अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानियों। मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। करोड़ दरूद आका दो जहां नबी मेहरबान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा कर दे। कभी कभार मुझे लगता है कि मुल्क पाकिस्तान में सिर्फ वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद और सूबा पंजाब मौजूद है। वफाकी दारुल हुकूमत में चिड़िया पर मारती है तो ब्रेकिंग न्यूज बनती है, मुल्क का पूरा मेन स्ट्रीम मीडिया जाग जाता है, मुल्क की पॉलिटिकल लीडरशिप स्टेटमेंट्स पे स्टेटमेंट्स दागने लगती है, पंजाब की चीफ मिनिस्टर छींक भी मारती हैं। मैं सिंबॉलिकली कह रहा हूं कि पंजाब का कोई भी मिनिस्टर, पंजाब का कोई भी पॉलिटिकल लीडर कोई स्टेटमेंट देखता है तो वो सुर्खी बन जाती है, वो लीड और सुपर लीड स्टोरी बनती है। लेकिन मुल्क का एक हिस्सा इस वक्त लहू लहू है। मुल्क का इस वक्त एक हिस्सा, अगर ये कहिए कि छलनी है तो कहना गलत नहीं होगा। लोग एक दूसरे को गाजर मूली की तरह काट रहे हैं, लिटरली काट रहे हैं। इमाम मस्जिद का सर काट के फौजी चौकी पर रख दिया जाता है, लोग तमाशा देखने के लिए इकट्ठे हो जाते हैं। बच्चों को, बहनों को, बेटियों को, माओ को, बुजुर्गों को बेदर्दी से कत्ल किया जा रहा है, मारा जा रहा है। लेकिन ना कोई हेडलाइन बन रही है, ना कोई सुपर लीड बन रही है, ना मुल्क का मेन स्ट्रीम मीडिया ब्रेकिंग न्यूज चला रहा है, और ना ही मुल्क के पॉलिटिकल लीडर्स, पॉलिटिकल लीडरशिप इसके ऊपर कोई बात करने को, कोई कंसेंसस डेवलप करने को, कोई डायलॉग करने को या इस मसले को रिजॉल्व करने को तैयार दिखाई दे रही है। मैं बात कर रहा हूं गिलगित बल्तिस्तान की, मैं बात कर रहा हूं पाड़ा चिनार की, मैं बात कर रहा हूं कुरम एजेंसी की। वो कुरम एजेंसी जो हब ऑफ सेक्टेरियन इशू बताया जाता है। और बड़े अफसोस की बात है कि इस सेक्टेरियन इशू को बुनियाद बना के हम बड़ी आसानी से इस मसले से सरफे नजर कर लेते हैं। हम ये कह देते हैं कि जी ये तो शिया सुन्नी फसादात हैं, ये तो शिया कम्युनिटी सुन्नियों को मार रही है, ये सुन्नी कम्युनिटी शियों को मार रही है। और ये कहकर हम मामला अल्लाह की बारगाह में फेंक देते हैं कि जो करे अल्लाह करे सी। लेकिन हम ये नहीं देखते हैं कि मामला कितना डीप रूटेड है। इस वक्त हो क्या रहा है? गुज़श्ता चंद रोज से जिस अंदाज में दर्जनों की हिसाब से लोगों को कत्ल किया गया है, मौत के घाट उतारा गया है, ये एक बहुत बड़ी स्टोरी है और ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। लेकिन अभी पूरे का पूरा मीडिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज पर बात कर रहा है, पूरे का पूरा मीडिया कंटेनर्स पे बात कर रहा है, और मशीनरी जो है वो सूबाई मशीनरी भी और वफाकी मशीनरी भी, वो कंटेनर्स की पकड़ दकर और कंटेनर्स को डिप्लॉय करने और उनके गिर्द बड़ी बड़ी सब्ज रंग की चादरें लटकाने पे लगा हुआ है। और ऐसे में मेरे मुल्क के बाशिंदे, मेरे भाई, मेरी बहनें, माएं मौत के घाट उतारे जा रहे हैं, सर काट के रखे जा रहे हैं, लटकाए जा रहे हैं और निशान इबरत बनाए जा रहे हैं। कौन लोग हैं? ये लोग आपस में लड़ रहे हैं। देखिए गिलगित बल्तिस्तान का प्रॉब्लम क्या है। अगर ये कहा जाए कि इसमें मुल्क की मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल लीडरशिप और मुल्क की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट कहीं ना कहीं कसूरवार नहीं है, तो ये भी कहना गलत होगा। ये वो इलाका है कि जहां पे तहरीके तालिबान पाकिस्तान टीटीपी के अगेंस्ट एक ऑपरेशन किया गया, और ये ऑपरेशन बड़ी शद्दोमत से 2007 से लेकर 2014 तक जारी रहा। फिर उस वक्त के वजीर आजम नवाज शरीफ ने एक मरी अकॉर्ड किया था, मरी माहिदा किया था, और मरी माहिदे के बाद जो फाटा रिफॉर्म्स आई, उस फाटा रिफॉर्म्स का पूरा स्ट्रक्चर ही इस कदर गलत, इस कदर भोंडा था कि आज हम यहाँ पे इस तरह का सेक्टेरियन वायलेंस भी देख रहे हैं, दहशत गर्दी भी देख रहे हैं, लोगों को आपस में दस्तों गिरेबान होते हुए भी देख रहे हैं, बड़ी बड़ी तादाद के अंदर अमन कमेटी के मार्च भी देख रहे हैं, और पूरे का पूरा निजाम जिंदगी दरहम बरहम है। यूं कहिए कि कार्य सरकार भी नहीं है, पूरा जो सिस्टम है वो क्रिपल्ड है, मफलूज होकर रह गया है। अच्छा, इसके मल्टीपल एस्पेक्ट्स हैं जिस पे मुझे बात करनी है। अभी जो कुछ हो रहा है, लोग कहते हैं ये अंजुमन हुसैनिया कर रही है, लोग कहते हैं ये अहले सुन्नत वल जमात के जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उनकी जो एक एसोसिएशन है वो ऐसा करने में जो है वो मुलविस है। अब इसके मल्टीपल एस्पेक्ट्स क्या है? सबसे पहले तो जीबी स्ट्रेटेजिकली जिस लोकेशन पे वाकया है, जहां पे पर्टिकुलरली जिसका फोकल पॉइंट कुरम बताया जाता है, कुरम एजेंसी में ये सब कुछ होता है। और आज तो जो बगन के अंदर हुआ है, बगन में जहां अहले सुन्नत के इमाम मस्जिद का सर, मैं किसी सेक्ट की बात नहीं करना चाहता, उसका सर फौजी चौकी के ऊपर रखा गया है। जिस जगह पर स्ट्रेटेजिकली वाकया है, इसके साथ अफगान बॉर्डर लगता है, इसके साथ चाइना का बॉर्डर लगता है, अ, इसमें सी पैक भी आता है, इसके साथ फिर जो है ऑब्वियसली इसके अंदर जो स्टेक्स हैं वो इंडिया के भी शामिल हैं।
یعنی را اور موساد، را جو ہے وہ بھی، اور موساد اس لیے آ جاتی ہے اس کانٹیکس کے اندر کہ کہیں نہ کہیں جو نیکسس ہے انٹرنیشنل ایجنسیز کا، وہ بے شک آئی آر جی سی ہو، ایرانین ریولوشنری گارڈز ہو، وہ زینوبیا بریگیڈ ہو، یا پھر وہ آئی ایس خراسان ہو. یہ پراکسی وارز ہیں جو انٹرنیشنل ایجنسیز کی اسٹیبلشمنٹس کی اس خطے کے اندر لڑی جا رہی ہیں. جب 2007 سے لے کے 2014 تک ایک آپریشن کنڈکٹ کیا گیا اور اس کے بعد یہ کہا گیا کہ جی ٹی ٹی پی کو یہاں سے باہر بھگایا گیا ہے، اور اس کے بعد پھر مری ایکارڈ بھی کر لیا گیا، تو یوں لگا کہ جیسے معاملات حل ہو گئے ہیں. اس کے بعد بڑی تیزی سے یہاں سے ملٹری کو ڈی ملٹرائزیشن ہوئی، فوجیوں کو یہاں سے نکالا گیا اور کہا گیا کہ جو معاملات ہیں وہ مقامی پولیس کے حوالے کر دیے جائیں. اب فوجی اتنی بڑی تعداد کے اندر نہیں تھے، اور ظاہر ہے ریزنٹمنٹ بھی لوگوں کی بہت زیادہ فوج سے اس لیے تھی کہ فوج یہاں پر آپریشن کر رہی ہے، آپریشن بھی کر رہی ہے اور آپریشن بھی کر رہی ہے. پھر پولیس کے حوالے کر دیا گیا. اب پولیس کے بس میں معاملات نہیں ہیں. یعنی جب ہم نے معاہدے کیے ٹی ٹی پی کے ساتھ یا دہشت گردوں کے ساتھ، تو انہوں نے فائٹ بیک کیا، انہوں نے دوبارہ سے پلٹ کے واپس آئے، اور یہی ہو رہا ہے. اب اس موقع پہ آئی آر جی سی بیکڈ زینوبیا جو بریگیڈ ہے وہ بھی ہے، آئی ایس خوراسان کے لوگ جو ٹرینڈ لوگ ہیں وہاں کے، زینوبیا بریگیڈ میں جا کے جنہوں نے انٹرنیشنل فورمز کے اوپر جا کے ٹریننگز لی ہیں، وہ اس جگہ پر موجود ہیں. دہشت گرد ایلیمنٹس یہاں پر موجود ہیں. اس کے ساتھ ساتھ میں کسی خاص سیکٹ کی بات نہیں کر رہا، لیکن میں یہ بات کر رہا ہوں کہ وہ لوگ جو اس سیکٹیرینزم کو ایکسپلوئٹ کر کے اس سے مدد لے کے اپنے مقاصد کو کا حصول جو ہے ممکن بنا رہے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اس میں وہ لوگ بھی شامل ہیں جو جن کی ریزنٹمنٹ ہے سی پیک کو لے کے، کہ سی پیک کو لے کے جو لینڈ کے پرابلمز ہیں وہ ہماری جگہ پر ریسورسز کا استعمال کیا جا رہا ہے. مقامی کمیونٹی کا یہ بھی شکوہ ہے کہ یہاں پر جو سبسڈیز ہیں وہ فیڈرل گورنمنٹ نے ختم کی، ہم لوگ بے روزگار ہیں، آپس کی جو سیکٹس ہیں ان کے درمیان بھی لینڈ ڈسپیوٹس بہت زیادہ ہے، زمینوں کا تنازع بہت زیادہ ہے، لڑائی جھگڑے اس کے اوپر بھی ہوتے ہیں. یہ وہ پرٹیکولر ایشوز ہیں، یہ چند وہ پرٹیکولر ایشوز ہیں جو اس علاقے کے پرٹیننٹ پرابلمز ہیں. اب 2007-2014 میں جو کچھ ہوا، اس کے بعد نواز شریف نے مری ایکارڈ کیا، کاؤنٹر پروڈکٹیو ہوا. اس کے بعد جناب جب انلیگل اینیکسیشن آف کشمیر ہوئی، مودی نے جو اقدام کیا 5 اگست کو، اس کے بعد ہم نے کہا کہ اس کو پروویژنل کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ سٹیٹس دے دیں گے، یعنی جو اس کو ہے انٹرم صوبہ ڈکلیئر کریں گے. لیکن اس کے لیے لیجسلیشن کی ضرورت تھی، وہ لیجسلیشن پارلیمان میں نہیں ہو سکی. ہم نے کہا یہاں الیکشن کرائیں گے. اجلت کے اندر یہ سب کچھ کیا گیا. الٹیمیٹلی جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے یا حکومتیں ہیں، وہ بھی جی بی کے مسئلے کو حل کرنے میں سنجیدہ دکھائی نہیں دیتی. نہ تو کوئی لیجسلیشن پارلیمان کے اندر ہوئی، ظاہر ہے جب تک لیجسلیشن نہیں ہونی تھی اس کو کوئی لیجیٹمیٹ کور نہیں مل رہا تھا اور نہیں ہو سکا. اور نہ ہی جو فاٹا کی جو ریفارمز کی گئی وہ اسٹرکچرلی جو جس بھونڈے انداز میں کی گئی فوج کو نکالنے کا حوالے سے، لوگوں کا ٹرسٹ گین کرنے کے حوالے سے، وہ اسٹرکچر ہی غلط تھا، وہ بنیاد ہی غلط تھی جو آج کاؤنٹر پروڈکٹیو ثابت ہو رہی ہے. اس کے علاوہ ہم یہ نہیں دیکھ رہے کہ ہمارا افغانستان کے ساتھ جو ہے وہ تعلقات کیسے ہیں. افغانستان کے ساتھ تعلقات بہت خراب ہیں، انڈیا کے ساتھ ایون تعلقات بہت خراب ہیں. پھر اس کے بعد جو سیکٹس وہاں پر ہیں ان کو پھر انٹرنیشنلی جو اعانت کاری اور معاونت حاصل ہے وہ اپنی جگہ پر موجود ہے. تو یہ سارا معاملہ جو ہے وہ ایک دن میں نہیں ہوا، یہ اوور دا ایئرز ہوا ہے. اور یہ جو ایشوز چل رہے ہیں وہاں پہ یہ سالہ سال سے چل رہے ہیں. اب تو ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے یہ ببل اب پھٹ رہا ہے، یہ لاوا پھٹنے کے قریب ہے. پیشتر اس سے کہ گلگت بلتستان جو آوازیں وہاں پہ اٹھ رہی ہیں، بے شک امن جرگہ اور یہ سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن ایک طرف جرگہ ہوتا ہے، دوسری طرف چیف سیکرٹری، آئی جی اور لا منسٹر جس ہیلی کاپٹر میں سوار ہوتے ہیں اس کو اٹیک کیا جاتا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ ایسا معاملہ ہے کہ جو اب سنبھالے نہیں سنبھل رہا، بے قابو ہے، آؤٹ آف کنٹرول ہے. اور سب کچھ چھوڑ کے اگر کسی طرف ہمارا فوکس ہونا چاہیے تو وہ جی بی ہے. اگر جی بی پہ بھی فوکس نہ کیا تو جی بی ہاتھ سے نکل جائے گا. یہ ہمارا جو جگر کا ٹکڑا ہے وہ علیحدہ ہو جائے گا، جو الٹیمیٹلی اس کا فائدہ کس کو ہوگا؟ انہی ایجنسیز کو ہوگا جن کی پراکسی وار اس خطے کے اندر لڑی جا رہی ہے. لیکن ابھی تک نہ تو حکومتیں اس کے اندر سنجیدہ دکھائی دے رہی ہیں، نہ ہی ملٹری اسٹیبلشمنٹ سنجیدہ دکھائی دے رہی ہے. حالات اگر یوں ہی ایگریویٹ کرتے رہے تو بہت سارے لوگوں کے بہت بڑے بڑے مقاصد اچیو ہو جائیں گے. ہاں، پاکستان تحریک انصاف کا احتجاج جاری ہے. اس حوالے سے جو امپورٹنٹ نیوز ہوں گی، خبریں ہوں گی، ایز the situation develops وہ لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. بہت کچھ ہے جو ہو رہا ہے، بیہائنڈ دا کرٹنز ہو رہا ہے. مذاکرات کہتے نہیں ہو رہے لیکن پھر بھی ہو رہے ہیں.
انشاءاللہ ایکسکلوسیو اسٹوری ہے لے کے چند ہی گھنٹوں کے اندر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا تاکہ ہماری جو آواز ہے وہ میسج تک پہنچے. بیل آئیکن ضرور دبائیے گا. چینل پہ نئے ہیں تو میری ریکویسٹ ہوگی کہ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.